لبوں پر جاری سلے علا کے ترانے، پھولوں کے ہار بھیجو بھیجو محمد پہ، لفظ لفظ احترام میں ڈوبا ہوا، حرف حرف محبت میں سرشار، شمعِ بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ خواتین نے یہ محفل سجائی ہے راولپنڈی کے علاقے کرتارپورہ میں، جہاں محبت اور عقیدت میں ڈوبی آوازوں نے سما باندھ دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عقیدت میں ضرور ایسی محفلوں کا انعقاد کرنا چاہیے، بہت ہی خوبصورت احساس ہے نعت پڑھنا، نعت سننا، محفل میں جانا، محفل کروانا۔ شہر بھر میں جشن آمد رسول کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں، برقی کمکموں سے سجاوٹ اور دیدہ زیب ماڈل سب کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں۔